پیارے رضا نے یہی ہے سکھایا, آئی لو یو آقا, آئی لو یو آقا, آئی لو یو آقا, آئی لو یو آقا. تیری چادر کا کیا پوچھنا, تیری چادر پہسان میری سلام پر, تیری چادر کا کیا پوچھنا, کیا پوچھنا, فاطمہ تیری چادر کیا پوچھنا, تیری چادر کیسا مسلم پر, تیری چادر کیسا مسلم پر, تیری چادر کے ٹکڑے بہت ہوئے, بہتر ہوئے بہتر پیسہ میری سلام پر, فاطمہ آپ سن رہے ہیں تیری چادر پیسہ میری سلام پر, فاطمہ تیری چادر کا کیا پوچھنا, سیدنا تیرے بابا حبیب خدا, سیدنا تیرے بابا حبیب خدا, تیرے شوہر مولا علی مرتضیٰ, تیرے شوہر مولا علی مرتضیٰ, تیرے بچے شہیدان کر دو بنا, تیرے بچے شہیدان کر دو بنا, تیرے گھر بھر پیسہ میری سلام پر, فاطمہ تیری چادر کا کیا پوچھنا. اور آخری شیر سماعت کر لیا آپ نے, وقت آیا تو آقا نے سر دے دیا, وقت آیا تو آقا نے سر دے دیا, راہ حق میں ہر دن تو سر دے دیا, راہ حق میں ہر دن تو سر دے دیا, ایک جائی نہیں گھر کا گھر دے دیا, گھر دے دیا, گن ہے گھر پیسہ میری سلام پر, فاطمہ تیری چادر کا کیا پوچھنا. اور مکہ سماعت کر لیا آپ, ذکر کیا باز طالب کرے کیا بیان, ذکر جا باز طالب کرے کیا بیان, غیر نجب سا لپیرا جوال, غیر نجب سا لپیرا جوال, حد تو یہ تشن لبو بے زبان, حد تو یہ ہے کہ تو تشن لبو بے زبان, ننھے اصغر پیسہ میری سلام پر, فاطمہ تیری چادر کا کیا پوچھنا, تیری چادر پیسہ
اس